قرآن دعائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے درگاہ خلافت میں پیغام درگاہ خلافت میں پیغام ایک شور سنائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے جب دھوم کے آسوات دکھی آنکھوں کا دلیل سب جاتے ہیں جب دھوم کے آسوات دکھی آنکھوں قرآن دعائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے دن گھر بگڑا کتنے ہی ناجو کا اٹھانا باقی ہے دن گھر بگڑا کتنے ہی ناجو مصروف دکھائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے پیغام جدائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے جب دھوم کے آسوات دکھی قرآن دعائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے ادغام سنائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے درگاہ خلافت میں پیغام درگاہ خلافت میں پیغام ایک شور سنائی دیتا ہے تفسیر مجھے فریادی ہے قرآن دعائی دیتا ہے تفسیر مجھے
فریادی ہے قرآن دہائی دیتا ہے تفسیر مبین فریادی ہے قرآن دہائی دیتا ہے تفسیر مبین فریادی